السلام علیکم ناظرین، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ وزیر اعظم سے پیپل پارٹی کے وفد کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ رضا پرویز اشرف کی قیادت میں وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی پیپل پارٹی کے وفد نے، اور جس میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پنشن میں 25% تک بڑھانے کا مطالبہ کیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے صوبہ سندھ کے فنڈ کو جلد از جلد حوالے کرنے کی بھی درخواست کی ہے۔